پر کسی طرح غم نبھا رہے ہیں۔ رسول اکرم زمین رب پر کسی طرح غم نبھا رہے ہیں۔ جہاں تاریخ میں لہو سے چراغ الفت جلا رہے ہیں۔ جہاں تاریخ میں لہو سے چراغ الفت جلا رہے ہیں۔ چراغ تیرا ہے، نور تیرا، لہو بھی تیرا، بدن بھی تیرا۔ چراغ تیرا ہے، نور تیرا، بدن بھی تیرا، لہو بھی تیرا۔ یہ سب تمہاری، یہ سب تیری ملکیت ہے آقا، کہ ہم تو قرضہ چکا رہے ہیں۔ یہ سب تیری ملکیت ہے آقا، کہ ہم تو قرضہ چکا رہے ہیں۔ یہ شعر سنیے گا، میں تو اپنے گریبان پہ جھانک کر یہ شعر پڑھ رہا ہوں۔ ہاں جی، اپنے گریبان میں جھانک کر کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنی نفسانیت کے چاکر تمہارا حق کیا ادا کریں گے۔ ہم اپنی نفسانیت کے چاکر تمہارا حق کیا ادا کریں گے۔ بس ایک تمہارا کرم ہے آقا، کہ جس پہ تکیہ لگا رہے ہیں۔ بس ایک تمہارا کرم ہے آقا، کہ جس پہ تکیہ لگا رہے ہیں۔ ہاں جی، کون کون میری بات سے متفق ہے ذرا ہاتھ اٹھائے، جو واقعی یہ بات کر رہا ہے۔ میں اپنی بات یہی کر رہا ہوں، واقعی ہم نفسانیت کے چاکر ہیں، ہم کیا حق ادا کریں گے حضور کا۔ بس وہ کریم ہے نا، اس لیے کرم پر آسرا ہے کہ حضور نقلی ہی صحیح ہے، حضور نقلی ہی صحیح ہے، حضور ہم نقل ہی کر رہے ہیں، حضور ہم بے روپی ہی ہیں، لیکن ہیں حضور آپ کے۔ کرم کر دیجئے گا حضور، ان نقلوں پر بھی، ان نقلیوں پر بھی کرم کر دیجئے گا حضور، ہیں اگرچہ ہم سے نقل بھی اچھی نہیں ہوتی ہے۔ آئے ہائے آئے ہائے، ہم اپنی نفسانیت کے چاکر تمہارا حق کیا ادا کریں گے۔ بس تمہارا کرم ہے آقا، کہ جس پہ تکیہ لگا رہے لگا رہے ہیں۔ بس تمہارا کرم ہے آقا، جس پہ تکیہ لگا رہے ہیں۔ جناب آدم بھی کہہ رہے ہیں مدد کسی اور در سے مانگو، مدد مانگو۔ آدم علیہ السلام کہہ رہے ہیں کسی اور سے مدد مانگو، اذهبوا الى غيري۔ آدم علیہ السلام، ابو البشر، اللہ کے نبی، مدد کے لیے بھیج رہے ہیں، مدد مانگنے کے لیے بھیج رہے ہیں۔ اسی صرف آدم علیہ السلام نہیں، تمام انبیاء، تمام انبیاء قیامت کے دن کسی اور سے مدد کے لیے بھیج رہے ہیں، ادھر جاؤ ادھر۔ اگر کسی غیر سے مدد مانگنا یہ شرک ہوتا تو کیا یہ تمام انبیاء شرک کی دعوت دیں گے؟
ہاں جی کیا شرک کی دعوت دیں گے سارے؟ ہاں جی سنو سنو، میرے آقا فرماتے ہیں کل قیامت کا دن ہوگا، کل قیامت کا دن ہوگا، ساری مخلوق مجھ مصطفیٰ کے پاس آئے گی، حتی ابراہیم، یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام بھی میرے پاس آئیں گے. جناب آدم بھی کہہ رہے ہیں مدد کسی اور سر سے مانگو، کلیم و عیسیٰ ہی میرے آقا تمہاری جانب ہی آ رہے ہیں. کلیم و موسیٰ کلیم و عیسیٰ ہی میرے آقا تمہاری جانب گناہ کی گٹھریاں لدی ہیں، میں دیر سے آ سکوں گا آقا گناہ کی گٹھریاں لدی گئے، بتیری رحمت کے آسرے پر قدم قدم بڑھتے جا رہے ہیں. بتیری رحمت کے آسرے پر قدم قدم بڑھتے جاتے ہیں. اب سنو شیر، اب سنو شیر، اب سنو شیر، کہ باروں سے میں شرم تمہارا مجرم، تمہارے دامن میں آ کے چھپتا چھپتا آ کے چھپتا ضرور چھپتا بروز میں شرم تمہارا مجرم، تمہارے نام میں آ کے چھپتا، مگر وہاں اولیاء جمع ہے جو سور سن سن کے آ رہے ہیں. مگر وہاں اولیاء جمع ہے مجرم جانے کی کوشش کر ہی رہا تھا، کیا دیکھتا کیا اولیاء جمع، اب کیا ہو گیا، اب کیا کریں، بڑے بڑے اولیاء وہاں موجود ہیں تو میں مجرم، میری حالت کیا ہوئی؟ کہتے ہیں ایسا منظر دیکھ کر میں سخت مایوس ہو چکا تھا، میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے. لجپال پریت نو توڑ دے نہیں، جدی باں پھڑ دے انہوں چھوڑ دے. میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جانے کب سے بلا رہے ہیں، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جانے کب سے بلا رہے ہیں، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جانے کب سے بلا رہے ہیں. میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے، صفے ماتم اٹھے، خالی ہو زندہ ٹوٹی زنجیریں، گناہگارو چلو مولا نے در کھولا ہے جنت کا. میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جانے کب سے بلا رہے ہیں. کون کون حضور کا غلام ہے،
बात, पक्की बात, सोच लो, बहुत बड़ा दावा है। हाँ जी, सुनो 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 सुनो, हुजूर की गुलामी का दावा, तेरी गुलामी की दावेदारी तो बादशाही मुकाबला है। क्या समझ में, ये कोई छोटा मोटा मनसब है? बहुत बड़ी बात, अल्लाह नसीब कर दे हमको, हम गुलाम रसूल बन जाए, अल्लाह करे, वो बड़ी बात है। सुनो सुनो सुनो, अब लुत्फ आएगा, दावा करने वालों सुनो, तेरी गुलामी की दावेदारी तो बादशाही मुकाबला है के बायजीदो जुनेद जैसे सिफारिशें ले के आ रहे हैं, बायजीदो जुनेद जैसे सिफारिशें ले आ रहे हैं। हमारा दिलदार भी है कोई, किसी को हमसे भी है मोहब्बत। ये शेर हमारे लिए, नात खानों के लिए, हम जैसे नात खानों के लिए, कि हमारा दिलदार भी है कोई, किसी को हमसे भी है मोहब्बत। तुम्हारी नातें सुना सुना कर जमाने भर को जता रहे हैं, तुम्हारी नातें सुना सुना कर जमाने भर को जता रहे हैं। तुम्हारी सरकार वाला शामे वहां तो हसन नात खां है, रजा भी नगमे सुना रहे हैं, वहां तो हसन नात खां है, रजा भी नगमे सुना रहे हैं, सुना रहे हैं, सुना रहे हैं।